बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मशरक़ वस्ती एक बार फिर जंग के दहाने पर खड़ा है। अमेरिका ने ईरान पर एक नई बड़ी फौजी कार्रवाई की और ईरान ने जवाबी कार्रवाइयाँ भी की और जवाबी हमलों का ऐलान भी किया, जबकि पूरी दुनिया की नज़रें अपनाए हुर्मुज़ आलमी तेल की मंडी और ईरान की नई क़यादत पर मरकूज़ है। फिर सबसे पहले बात करते हैं कि अमेरिका ने क्या किया। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक अमेरिका ने ईरान के ख़िलाफ़ नई फ़ौजी कार्रवाइयाँ करते हुए मुतअद्दिद फ़ौजी अहदाफ़, फ़िज़ाई दिफ़ाई निज़ाम, ड्रोन लॉन्चिंग साइट्स और बहरी असासों को निशाना बनाने का दावा किया। और अमरीकी हुकाम के मुताबिक ये कार्रवाई आबनाए हुर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों पर हमले के जवाब में की गई ताकि आलमी बहरी तिजारत को महफूज रखा जा सके। दूसरी तरफ ईरान ने इन हमलों को अपनी खुद मुख्तारी और मौजूदा इस्लामाबाद मुआहदे की खिलाफ वर्जी करार देते हुए सख्त रद्द अमल का ऐलान किया। अमरीकी मफादात के ख़िलाफ़ जवाबी कार्रवाइयों की ज़िम्मेदारी कबूल की है और आलमी मंडी में तेल की कीमतों में फ़ौरी इजाफ़ा भी देखा गया है। अमेरिका ने कोई 80 अहदाफ़ निशाना बनाने का दावा किया, जबकि ईरान ने कुवैत, बहरीन के अंदर 85 अहदाफ़ को निशाना बनाया। अगर आप ये समझते हैं व्यूअर्स कि ये जंग सिर्फ दो मुल्कों के दरमियान है तो शायद तस्वीर मुकम्मल नहीं। ये तनाज़ा सिर्फ अमेरिका और ईरान के दरमियान नहीं है। इस बहरान से मुतासर होने वाले फ़रीक़ों में इज़राइल, ख़लीजी ममालिक, रूस, चीन, यूरोपियन यूनियन और आलमी तवानाई की मंडियाँ भी शामिल हैं। दुनिया की तकरीबन 5वां हिस्सा समुद्री तेल की तिजारत का आबनाए हुर्मुज़ से गुज़रता है। ये आपको दोबारा याद करा दें, बड़े दिनों बाद बात कर रहे हैं तो आप भूल ना गए। अगर यहाँ कशीदगी बढ़ती है व्यूअर्स, तो आपको पता है कि सिर्फ मशरक़ वस्ती नहीं बल्कि पूरी दुनिया में तवानाई, महंगाई और सप्लाई चेन मुतासर हो सकती है। अब अगर हम देखें कि ईरान का जवाब कितना ख़तरनाक हो सकता है, तो इस हवाले से ईरान माजी में भी बराह रास्त और बिलवास्ता दोनों अंदाज में जवाब देता रहा है। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक ईरान के मुमकिना रद्द अमल में बहुत सारी चीज़ें शामिल रही हैं और मज़ीद भी हो सकती हैं। उसमें मिसाइल और ड्रोन हमले हैं, ख़लीज में अमरीकी मफादात को निशाना बनाना है, जैसे बहरीन और कुवैत में अमरीकी मफादात को, अमरीकी एसेट्स को निशाना बनाया गया, नुकसान पहुंचाया गया, प्रॉक्सी ग्रुप्स के ज़रिए दबाव बढ़ाना और आबनाए हुर्मुज़ में बहरी सरगर्मियों पर दबाव। आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान ने अपनी मुकम्मल कंट्रोल का दावा किया हुआ है और कोई भी शिप ईरान की इजाज़त के बगैर रिपोर्टेडली आबनाए हुर्मुज़ से नहीं गुज़रता। जब गुज़रता है तो उसको फिर निशाना बनाया जाता है, जिसका अभी अमेरिका ने ज़िक्र किया। लेकिन ये भी हकीकत है कि ईरान जानता है कि एक मुकम्मल जंग इसकी मईशत, सनत और अवाम के लिए इंतहाई महंगी साबित हो सकती है। यही बात अमेरिका के भी इल्म में है। अब बात करते हैं ईरान की नई क़यादत की, जो बहुत इम्पॉर्टेंट है। इससे पहले ही मैं आपको बताता चलूँ कि साबिक सुप्रीम लीडर सैयद अली ख़ामनेई की जो आखिरी रसूमात हैं, उसके अंदर कुछ 70 मुल्कों से ज़्यादा डेलीगेशंस ने शिरकत की और 2 करोड़ के करीब रिपोर्टेडली लोग जनाजे में शरीक थे। ये बहुत सिंबॉलिक है, क्योंकि इन ममालिक में ख़लीजी ममालिक भी शामिल हैं और यहाँ तक कहा गया कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने मार्क रूबियो को ये टास्क कि अपने तमाम सफारत खानों के ज़रिए तमाम मुल्कों को ये पैगाम दिया जाए कि अगर वो ईरान के सुप्रीम लीडर के आखिरी रसूमात में शिरकत करेंगे तो अमेरिका उसको पसंद की नज़र से नहीं देखेगा और उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी हो सकते हैं। लेकिन व्यूअर्स, इसके बावजूद 70 से ज़्यादा ममालिक ने अपने डेलीगेशंस भेजे। बहुत सिंबॉलिक एक ये तकरीब थी और इससे पूरी दुनिया को एक मैसेज दिया गया कि ईरान के बारे में जो एक गलत फहमी या एक परसेप्शन फैलाई गई कि ईरान एक दहशतगर्द मुल्क है और मौजूदा हुकूमत को ईरान के अवाम पसंद नहीं करते, वो मुकम्मल तौर पे गलत है और इसका वाज़ेह पैगाम
ان تقریبات کے ذریعے پوری دنیا کو پہنچائے گا۔ یہ بہت سگنیفیکنٹ ہے۔ اب دنیا بھر کے ذرائع ابلاغ کے مطابق حالیہ بحران کے بعد ایران میں قیادت کی منتقلی ہوئی اور مشتبہ خامنائی کو نئی سپریم قیادت کے طور پہ منتخب کیا گیا۔ مختلف بین الاقوامی ذرائع کے مطابق ان کی حمایت میں اہم ریاستی اداروں خصوصاً پاسداران انقلاب IRGC کا کردار بہت نمایاں رہا۔ اگر ہم دیکھیں مشتبہ خامنائی کی پرسنالٹی کیا ہے، وہ شخصیت کیا ہے، ان کی اہمیت کیا ہے، تو وہ کئی برسوں سے ایران کے طاقتور مذہبی اور سیکیورٹی حلقوں میں بااثر شخصیت سمجھے جاتے ہیں۔ اگرچہ وہ عوامی سیاست میں کم دکھائی دیتے تھے، لیکن مختلف بین الاقوامی تجزیہ کاروں کے مطابق ان کے پاس ریاستی اداروں، مذہبی حلقوں اور پاسداران انقلاب کے ساتھ مضبوط روابط موجود رہے ہیں۔ اب سوال بہت بڑا سوال ایک ہے، وہ یہ ہے کہ کیا ایران بدل جائے گا؟ یہ وہ سوال ہے ویورز جس کا جواب پوری دنیا تلاش کر رہی ہے۔ ہم اس حوالے سے کچھ سینیریوز آپ کے سامنے رکھتے ہیں جو بڑے پروبیبل سینیریوز ہیں۔ پہلا سینیریو یہ ہے کہ ایران پہلے سے زیادہ سخت موقف اختیار کرے، اور اس صورت میں امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ کشیدگی نہ صرف برقرار رہے گی بلکہ بڑھ بھی سکتی ہے۔ دوسرا ممکنہ سینیریو یہ ہے کہ ایران معاشی مشکلات کو دیکھتے ہوئے مذاکرات کا راستہ اپنائے، کیونکہ برسوں کی پابندی نے ایرانی معیشت پر بھاری دباؤ ڈالا ہے۔ اور تیسرا اور سب سے اہم سینیریو یہ ہے کہ ایران ایک ساتھ دونوں حکمت عملیاں اختیار کرے، باہر سے سخت موقف اور ہر حملے کا طاقتور جواب، اور اندرونی طور پہ معاشی اصلاحات۔ بہت سے مبصرین اس امکان کو نسبتاً زیادہ حقیقت پسندانہ قرار دیتے ہیں، تاہم مستقبل کا انحصار ویورز علاقائی حالات، داخلی سیاست اور بین الاقوامی مذاکرات پر ہو۔ اگر ہم یہ جاننے کی کوشش کریں کہ امریکہ کا آخر مقصد کیا ہے، اتنی بڑی جنگ چھیڑی، اور گزشتہ دنوں MI6 کے ایک بہت اہم سابق عہدیدار نے بڑا کلیئرلی کہا، جب ان سے پوچھا گیا کہ اس جنگ کو کس نے جیتا، تو انہوں نے بہت سگنیفیکنٹلی، بہت کیٹیگوریکلی انہوں نے کہا کہ یہ جنگ ایران جیتا اور امریکہ ہارا ہے۔ امریکی حکام کہتے ہیں کہ ان کا مقصد ایران کی فوجی صلاحیت کو محدود کرنا ہے اور عالمی تجارت کا تحفظ ہے۔ دوسری طرف ایران اسے دباؤ کی پالیسی قرار دیتا ہے۔ اس لیے یہ تنازعات صرف فوجی نہیں ہیں بلکہ معاشی، سفارتی اور جغرافیائی سیاست کی ایک بڑی کشمکش بھی ہیں۔ اور الٹیمیٹلی ہمیں دیکھنا ہے کہ اس سارے بحران سے پاکستان پہ کیا اثر پڑ سکتا ہے۔ پاکستان کے پاس بہت ساری اپرچونٹیز بھی ہیں۔ گزشتہ جنگ کے دوران آپ نے دیکھا ہوگا کہ کراچی اور گوادر میں بہت زیادہ تجارتی جہاز دیکھے گئے، اور وہ تقریباً 1000% سے زیادہ ان میں امپروومنٹ دیکھی گئی، جو کہ بہت سمبولک ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت بڑے چیلنجز ہیں جو زیادہ اہم ہیں، کہ پاکستان کے لیے سب سے بڑے چیلنجز میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہے، درآمدی بل میں اضافہ ہے، ٹرانسپورٹیشن کاسٹ بہت بڑھ جائے گی، اور یہ باقی ملکوں کے لیے بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے۔ مہنگائی کا دباؤ بڑھ سکتا ہے، اور ہمارے عوام اب مزید مہنگائی کو برداشت کرنے کی سکت بالکل نہیں رکھتے۔ اس لیے حکومت کو اس سلسلے میں کوئی واضح پالیسی بنانا ہوگی، کیونکہ خطے کے حالات کسی وقت بھی کسی سمت جا سکتے ہیں، اور اس کے لیے ایک پراپر بیک اپ پلان بہت ضروری ہے، تاکہ پاکستان ایک خود انحصاری کی پالیسی کی طرف نہ صرف ساتھ ساتھ بڑھتا رہے، بلکہ ان کے پاس مختلف جو سینیریوز کریٹ ہوتے ہیں مشرق وسطیٰ کے اندر، ان کے حوالے سے ایک قابل عمل اور اہم پلان ہو، جس کی وجہ سے عوام کو ریلیف مل سکے۔ اور علاقائی سلامتی کے خدشات بھی بہت اہم ہیں، ساتھ ہی پاکستان کے لیے سفارتی توازن برقرار رکھنا بھی ایک اہم امتحان ہوگا۔ ویورز، آج کی صورتحال ہمیں ایک حقیقت یاد دلاتی ہے، جنگیں صرف میدان میں نہیں لڑی جاتی، وہ معیشتوں، بندرگاہوں، تیل کی قیمتوں، سفارت کاری اور عوام کی روزمرہ زندگی پر بھی اثر ڈالتی۔
ایران کی نئی قیادت کے سامنے سب سے بڑا امتحان ہوگا، وہ ہوگا سلامتی کا، معیشت کا اور عالمی تعلقات کے درمیان کس طرح سے توازن رکھا جائے۔ یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ مستقبل کس سمت جائے گا، لیکن ایک بات بہت واضح ہے، مشرق وسطیٰ میں ہونے والا ہر فیصلہ اب صرف خطے تک محدود نہیں رہتا، بلکہ پوری دنیا اس کے اثرات سے متاثر ہوتی ہے۔ ویورز، اگر آپ کو یہ تجزیہ پسند آیا تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اپنے دوستوں کو بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور اس چینل فوکس with تصدق گیلانی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کے پاس کریڈیبل انفارمیشن، تجزیے اور تبصرے ٹائملی پہنچتے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔